مبارك هات تيجي يا دادا مبارك هات تيجي يا نوي میرے افتخار حسن گیلانی زندہ باد میرے افتخار حسن گیلانی زندہ باد راشد راشد بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو نیو ویڈیو الحمدللہ الحمدللہ ایک خوشخبری ہے ہمارے یہ جو سولنگ تھی جو دوسری بستی کی طرف جا رہی تھی یہ دیکھیں سامنے یہ بالکل ہی کمپلیٹ ہو چکی ہے ریت بھی اس میں اوپر ڈل چکی ہے یہ دیکھیں تو کمپلیٹ ہونے کے بعد ہماری بستی والوں نے کچھ خیرات کا انتظام کر رہے ہیں گڑ والے چاول بنائیں گے وہ بھی دکھائیں گے ہم آپ کو تو آج کی ویڈیو کرتے ہیں شروع اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی آل کر دیں شکریہ الحمدللہ ویورز میں نے آپ کو دکھایا تھا کس طرح روڈ جو ہے سولنگ جو ہے بن رہی تھی ابھی دیکھیں یہ روڈ کمپلیٹ ہو چکا ہے اس کے اندر ریت ڈالنی ہے ابھی تو الحمدللہ شکر الحمدللہ ماشاءاللہ یہ والی سولنگ جو ہے کمپلیٹ ہو چکی ہے اور ہمارے بستی کے بزرگ جو ہیں وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں ہمارے ایم پی اے صاحب کا افتخار حسن گیلانی صاحب کا یہ دیکھیں ہمارے بزرگ بستی کے لوگ اکٹھے ہیں یہ والی سولنگ ہے یہ دیکھیں تساں کہ السلام علیکم میں اپنے قوم دا وی شکریہ ادا کرنا میں اپنے مرشد پاک پیر افتخار حسن گیلانی صاحب دا وی شکریہ ادا کرنا جڑا سولنگ دا بجا دیتے نے ٹھیک ہے نا اللہ پاک انہیں کو سلامت رکھے میری قوم کو بھی سلامت رکھے انشاءاللہ اتفاق ناراض ہو انشاءاللہ انشاءاللہ ایک نعرہ مارو تا پھر افتخار حسن گیلانی زندہ باد پھر افتخار حسن گیلانی زندہ باد ماشاءاللہ اپنے سوسا وال مل ایک دفعہ وال مل ایک دفعہ ہاں سیدھا سیدھا وال مل مبارک ہاں ٹھیک ہیں سی مبارک ہاں ٹھیک ہیں ماشاءاللہ مبارک خیر مبارک خیر مبارک مبارک ہو راشد راشد ایک منٹ روٹی نہیں اٹھتے تو پیت رکھ دے بھائی دیکھ جاؤ ویورز یہ رش دیکھ رہے ہو یہاں پہ دو دیکھیں خرید کی تھی سولنگ بنی تھی اس کے لیے تو یہ دیکھیں یہاں پہ رش وہ چاول جو ہیں وہ بانٹ رہے ہیں یہ دیکھیں کھا کھا یار بے چاول کھا کیا سنی بے چاہیے میں تو دس رہے میں دیکھتے نہ رکھیے بولے بے چاول ہو میں چاول ہو بے رسی رسی ویورز کافی ساری رکاوٹیں آئی تھیں جیسے کہ یہ دیکھیں سولنگ جو ہے ٹیڑھی میڑھی ہو گئی ہے کافی آگے بھی کیونکہ زمینیں جو تھیں ادھر والے جو تھے یہ والے یہ انہوں نے زمین نہیں دی تو ادھر مجبوراً ہمیں یہ سولنگ جو ہے یہ دیکھیں مور یہاں پہ آ گئی ہے مینگو کا درخت بھی آ رہا تھا ادھر تو ان سے زمین جو ہے انہوں نے آدھی زمین جو ہے فی سبیل اللہ دی ہے اور آدھی زمین کے انہوں نے پیسے لیے ہیں ان زمین والوں نے یہاں سے زمین نہیں دی اس لیے یہاں سے ٹیڑھی کرنی پڑی تو آج کی ویڈیو میں نے آپ کو دکھائی کیسی لگی شیئر آؤ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں لائک کریں کمنٹ کریں اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی آل کر دیں تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں اپنا خیال رکھنا دعاؤں میں یاد رکھنا بہت سارا پیار
اللہ حافظ.